السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل کہیں دیپ چلے میں آج آپ دیکھنے والے ہیں کہ فہام بھائی کی شادی کا دن بھی آ گیا ہے، ردا اپنی بھابھی کے لیے بہت ایکسائٹیڈ ہیں، تو دوسری جانب توقیر بھی بار بار ردا کو اپنی محبت کا یقین دلا رہا ہے۔ وہ اسے میسج کرتا ہے کہ ردا میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن وہ نہیں جانتا کہ وہ ردا کے لیے نفرت کا سامان اکٹھا کر رہا ہے، کیونکہ اسی ٹائم حاتم بھائی بھی ردا کے کمرے میں آتے ہیں اور جب ردا کے موبائل پہ میسج کی ٹیون سنتے ہیں تو وہ میسج دیکھ کر پڑھ لیتے ہیں، اور جب کسی انجانے نمبر سے ردا کے لیے محبت پرا پیغام دیکھتے ہیں تو وہ پریشان بھی ہو جاتے ہیں، غصہ بھی ہو جاتے ہیں اور اپنی بہن سے ان کا اعتبار بھی اٹھ جاتا ہے، لیکن فی الحال وہ خاموش رہتے ہیں کیونکہ فہام بھائی کی شادی جو ہو رہی ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی بدمزگی پیدا ہو۔ تو دوسری جانب معصوم سی ردا ان ساری باتوں سے انجان ہے کہ اس کے بھائی کے دل میں اس کے لیے نفرت پیدا ہو چکی ہے اور ایک اور لڑکی اس ڈرامہ سیریل کی، یعنی کہ شمیلہ، جو کہ ردا سے ہمیشہ جلتی آ رہی ہیں اور وہ کبھی بھی ردا کو خوش نہیں دیکھنا چاہتی، وہ بھی بار بار کوئی نہ کوئی ایسا پلان ترتیب دیتی ہیں جس سے ردا کی تذلیل ہو۔ دوستو، ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ آخر کار فہام بھائی کی شادی کا دن آن پہنچتا ہے، حاتم کے دوست ذیشان اور اس کی امی بھی آ جاتے ہیں یہاں پر، اور ذیشان کی پہلی ملاقات جب ردا سے ہوتی ہے تو ردا کے دوپٹے کو آگ لگی ہوئی ہوتی ہے۔ ذیشان اس کے پاس آتا ہے، اس کے دوپٹے کو لے کر اس سے آگ بجھاتا ہے، لیکن ردا ان سارے حالات سے گھبرا جاتی ہیں اور اس سے اپنا دوپٹہ کھینچ لیتی ہیں۔ ذیشان جب ردا کو دیکھتا ہے تو دیکھتا ہی رہ جاتا ہے، اور یہاں پر ایک بار پھر سے حاتم کی نظر بھی ردا اور ذیشان پر پڑ جاتی ہے، لیکن وہ جانتا ہے کہ ذیشان ایسا لڑکا نہیں ہے، لیکن شمیلہ کو کون سمجھائے گا، کیونکہ شمیلہ نے ان دونوں کو دیکھ لیا تھا۔ اب وہ بار بار ردا پر طنز کرے گی کہ کوئی تمہارے لیے پھول بھیج رہا ہے تو کوئی تمہارے دوپٹے پہ لگی آگ کو بجھا رہا ہے، آخر یہ کیا معاملہ ہے ردا؟ دوستو، آپ دیکھیں گے کہ شمیلہ کی یہ نفرت کی آگ ردا کو اس کے بھائیوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور کر دے گی، اور ڈرامہ سیریل میں آپ یہ سارے مناظر بہت جلد دیکھنے والے ہیں۔